ہاں تو چلیے اظہار کا قاعدہ بتائیے. حروف حلقی کس کو کہتے ہیں یہ بتائیے. حلق سے نکلنے والے حرف کو حرف حلقی کہتے ہیں. ہاں حروف حلقی کتنے ہیں؟ 6 ہے وہ. کون کون؟ حمزہ، ہا، عین، قاف، غین، قاف. ٹھیک دکھائی دے نہیں رہا اب ہے دکھے جی. گا. ہاں چلیے اب پڑھنا شروع کیجئے تو. ہاں اعوذ ہاں باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چلیے پڑھنا شروع کیجئے. نہیں دکھا. طیرا ابابیل. ابابیلا. ہاں طیرا ابابیل. ٹھیک ہے سر. طیرا ابابیلا. نار حامئة. انار حامیات پڑھیں گے. کیا ہے یا کے اوپر؟ سر آپ کی بیک گراؤنڈ سے آواز آ رہی. گڑیا اپی مائک کو بند کیجئے آپ. نہیں دکھ رہا سر. نہیں دکھ رہا. دکھے گا دکھے گا، رک جائیے مائک کو بند کریں. اسکرین شاٹ ہے نا کل والا؟ اگر ڈیٹا ایشو ہوگا، نیٹ ورک ایشو کچھ ہوگا تو تصویر سے پڑھنا ہے. جن کو دکھ رہا ہے وہ لوگ اسکرین شاٹ لے لیجئے. چلیے پڑھیے تو. نارن. چلیے نشی پڑھیے. ہم پڑھیں. جی جی پڑھیے نارن سے. پڑھیے نارن سے. جی سر. پڑھیے نارن سے. نار حامئة. میاں کیسے پڑھ دیں گے اس کو؟ آ ہے یہ کہ آ ہے؟ نار حامیۃ. چلیے اس میں اظہار کہاں پہ ہو رہا ہے بتائیے. من غیر. کیا؟ نار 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 حامئة. نار حامیۃ. لمن بات خشی سنیے پہلے. من. نار حامیۃ میں سر پڑھ رہے ہیں. اظہار کہاں پہ ہو رہا ہے ہم یہ پوچھ رہے ہیں، ہم پڑھنے کے لیے نہیں بول رہے ہیں. نار حامیۃ میں. حامیہ ہے نا. نار حامیۃ میں اظہار کہاں پہ ہو رہا ہے یہ بتائیے. پوچھ رہے ہیں. ہاں اظہار پوچھ رہے ہیں جو پڑھا نا آپ نے، پڑھا نا ہم نے. ہاں نار حامیۃ. تو اب بتائیے اظہار کہاں پہ ہو رہا ہے اس میں. ہاں میم زیر میم میں. غلط. سر آواز آ رہی ہے. آ رہی ہے آواز آپ کی، آپ غلط بتا رہی ہیں. اظہاری ہے. ہاں اظہار کہاں میم. پہ ہو رہا ہے؟ میم زیر می ہے نا. ہاں نہیں نہیں غلط. اظہار. سر ہاں بولیے آواز آ رہی ہے آپ کی. میم زیر می ہے نا وہاں پہ اظہار ہو رہا ہے. نہیں وہ غلط بتا رہی ہیں آپ. اظہار کا قاعدہ کیا ہے؟ اظہار کا قاعدہ سنائیے. سر اظہار کب ہوگا یہ سنائیے آپ. کیونکہ یہاں پہ تو یہ ہے. کیا ہے بتائیے. صحیح تو. اظہار جو میں نے پوچھا پہلے اس کا جواب دیجئے. اظہار کب ہوتا ہے یہ بتائیے. اظہار کب ہوتا ہے یہ ہاں بتائیے. ہے نا. ہاں بتائیے پوری بات الف بتائیے. سے. ہاں بتائیے بتائیے.
वेट करो ना। देखिए यहाँ पे इजहार हो रहा, रुन हा, रा दो पे शुरून है। ये नेटवर्क प्रॉब्लम है। ठीक है, आप माइक को ऑफ कीजिए। चलिए, जिनकी आवाज़ क्लियर है वो माइक को, वो माइक को ओपन कीजिए। जिनकी आवाज़ क्लियर है वो माइक को ओपन कीजिए। चलिए। सर आपकी आवाज नहीं आ रही है। जी ठीक है, मैं गलत बता रही हूँ तो आपकी आवाज आएगी ना? ठीक है, आप माइक को ऑफ कर लीजिए अगर डेटा इशू है जी। तो। तनवीन या नून साकिन के बाद हुर्फ हल्की के 6 हुर्फ में से कोई हो। सही है, पढ़िए। लेकिन सही पढ़ रही हैं आप, पढ़िए। चलिए। नून सा, नून की आवाज को जाहिर करके पढ़ेंगे तो उसको इजहार कहते हैं। ठीक है, अब वहाँ पे देखिए तो, तनवीन या नून साकिन, कहाँ पे तनवीन है? गोल दायरा दिखा? नून की आवाज को जाहिर करके पढ़ेंगे उसको इजहार ठीक कहते है, हैं। ठीक है, इजहार का कायदा आपने बताया। अब ये बताइए आप, नारुन हामियतुन में अब कहाँ पे इजहार हो रहा है? कायदा आप समझ गई हैं, अब बताइए तो, नारुन हामियतुन में इजहार कहाँ पे हो रहा है? हमको बोल रहे हैं? जी, आप ही से मैं मुखातिब हूँ अभी। नारुन हामियतुन में कहाँ पे हो रहा है इजहार? चलिए साहिबा, आप माइक को ओपन कीजिए। साहिबा, आप माइक को ओपन कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। रिकॉर्डेड वीडियो देखा था आपने? नहीं, कल वाला नहीं देखे हैं। अच्छा ठीक है, आप फिर तब आप माइक को ऑफ कर लीजिए। चलिए फरीन साहिब, आप माइक को ओपन कीजिए। कल जो क्लास में थे, जब इजहार पढ़ाया जा रहा था, वो लोग माइक को ओपन करेंगे। चलिए फरीन साहिब, आप माइक को ओपन कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आवाज़ क्लियर है? जी। कोई दिक्कत नहीं ना है? बस सबकी आवाज नहीं आ रही है, वो 2 बार 3 बार बोल रही हैं तो आपको सुनाई नहीं दे रहा है। वो नहीं, वो बोल ही नहीं रही है। चलिए, उनके साथ हो सकता है नेटवर्क इशू है। आप हम बताइए। सुन आप, रहे हैं नहीं ना, नहीं, लेकिन थर्ड पर्सन से हम सुन रहे हैं। अच्छा, मैं सुन रही थी, क्लियर बोल रही थी। तो यहाँ से और आप चलिए। सबकी आवाज बहुत बफरिंग करके आ रहा था और उनका आवाज तो क्लियर था, लेकिन आप दोनों का बहुत ये था। अब बताइए क्या ही किया जाए। इसका तो कोई इलाज नहीं चलिए ठीक, अब आप तक आवाज़ पहुँच रही है, ये बताइए। है। जी जी। चलिए बताइए तो, हरूफ हलक़ी कितने हैं? हरूफ हलक़ी कितने हैं? 6 है। कौन कौन? गैन खे। ना ना ना, सीरियल, पूरा तरतीब से बताइए, हमसा हा से।
हमजा हा ऐन हा गैन खा हाँ, इसको क्या कहते हैं? रूपे हल्की। हाँ, ठीक है। चलिए पढ़ना शुरू कीजिए तो सही रन से। चलिए पढ़ना शुरू कीजिए, आवाज़ आ रही है ना? जी आवाज आ रही है लेकिन दिख नहीं रहा है स्क्रीन तो ये स्क्रीनशॉट नहीं ली थी आप लोग? जी जी कर लिए हैं। हाँ, चलिए पढ़ना शुरू कीजिए। शायद वो वाला नहीं है। स्क्रीन दिख रहा है? हाँ या ना बोलिए, मैं स्क्रीनशॉट लेके भेज रहा हूँ फिर, अगर नहीं दिख रहा है तो। नहीं दिख रहा आपका स्क्रीन। ठीक है, स्क्रीनशॉट भेजा जा रहा है। चलिए फरीन साहिब, आप ये बताइए इजहार कब होता है? फरीन साहिब, आप ये बताइए इजहार कब होता है? हल्की हुरूफ में कोई हुरूफ हुरूफ हल तनवीन या नून साकिन का कायदा हम लोग पढ़ रहे हैं तो आवाज जाहिर करे वो कोई इजहार करे। और हा हमजा हा पढ़िए। की आवाज रहे वो जाहिर करता है इजहार को। रहने दीजिए, यानी कल आप नोट सही से नहीं किए हैं। जो जो नोट किया है सब कोई अपना अपना नोटबुक भेजेगा फ़ोटो खींच करके। तस्वीर क्लिक करना है, उसके बाद भेजना है। तनवीन या नून साकिन के बाद हुरूफ हल्की जो छह है में कोई हुरूफ रहे तो आवाज जाहिर करते यही ना। तो किसकी आवाज़ को जाहिर करके पढ़ेंगे ये बताइए? ये ऐन का हा ऐन खा रहने दीजिए, आप मिसिंग हो उसमें, हम कह रहे हैं ना मिसिंग है। जब कह दिया गया तस्वीर भेजिएगा तो तस्वीर भेजिएगा। ठीक है। चलिए पढ़ना शुरू कीजिए। तो ऊपर स्क्रीन दिख रहा है अब? अगर नहीं दिख रहा है तो देखिए, जो व्हाट्सअप चैनल नहीं हो, दिख रहा। जो व्हाट्सअप चैनल है उसमें भेजा गया है, उसमें देखिए जा करके।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तैरन अबाबिल नारुन अबाबीला पढ़ेंगे, बीला लाम के ऊपर ज़बर है। अभी वक्फ का कायदा हम लोग नहीं पढ़े हैं। तैरन अबाबीला। तैरन अबाबिला चलिए अब बताइए तो नारुन हामियातुन। आवाज़ आ रही है, खामोश रहिए। तैरन अबाबीला में इजहार कहाँ पे हो रहा है ये बताइए। रा है, रा दो जबरन। हाँ, रा पर जो दो ज़बर की तनवीन है यानी रन अ पे हो रहा है, ठीक है। तो रा पर दो ज़बर की जो तनवीन है उसके बाद हुरूफ हलकी के 6 हर्फ में से हमज़ा है, इसलिए अब नोटबुक को देखिएगा, नून की आवाज़ को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। किसकी आवाज़ को ज़ाहिर करके पढ़ना है? तो नून की आवाज़ को। जी चलिए बताइए, तैरन अबाबीला में इजहार कहाँ पे हो रहा है और उसको समझाइए। एक बार आप समझा दीजिए, उसके बाद में तनवीन या नून साकिन के बाद कायदा है ना कि हुरूफ हलकी आए तो नून की आवाज़ को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। तो रा के ऊपर क्या दिख रहा है? रा के ऊपर क्या है? दो ज़बर की तनवीन है रा के नून। ऊपर। ये रा जी है, रा के ऊपर दो ज़बर की तनवीन है। तो दो ज़बर तनवीन के बाद हुरूफ हलकी के 6 हर्फ में से यहाँ देखिए ये हमज़ा आ रहा है, हमज़ा ज़बर आ। तो दो ज़बर तनवीन के बाद हुरूफ हलकी के 6 हर्फ में से हमज़ा है, इसलिए नून की आवाज़ को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे, इसको इजहार कहते हैं। चलिए अब समझाइए। समझ में आई? जी ये हम दो, ये नून साकिन के बाद हमजा है। कहाँ नून साकिन दिख रहा है आपको वहाँ पे? ये दो जबर नन है ना। तो नून है वो, नून साकिन है वो। नून साकिन जिस नून के ऊपर जज्म हो उसको नून साकिन कहते हैं। तो जब बताया ये जाता है तो दिया गौर किधर? जब बताया जाता है तो गौर से सुनती नहीं है आप लोग। रा के ऊपर दो ज़बर की तनवीन, तनवीन किसको कहते हैं? दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश को तनवीन कहते हैं। तो रा के ऊपर क्या है? दो ज़बर है तो उसको क्या कहेंगे? दो ज़बर की तनवीन। तो दो ज़बर की तनवीन के बाद हुरूफ हलकी के 6 हर्फ में से हमज़ा है। रा के ऊपर पहले है उसको समझिए। तनवीन और नून की साकिन की आवाज़ एक जैसी होती है, लेकिन लिखने में तो या दिखने में जो फ़र्क है ना भाई, पढ़ने में ना एक जैसा है, तो यहाँ पे दिखने में कैसा है? ये तनवीन है कि नहीं? दो ज़बर की तनवीन, तो तनवीन ही ना बोलेंगे कि उसको नून साकिन बोलेंगे। चलिए तनवीन समझाइए, बोले। चलिए समझाइए इसको। रा के ऊपर जो तनवीन है, दो जबर रा का के तनवीन ऊपर है जो उसको। नहीं, रा के ऊपर दो ज़बर की तनवीन है, दो ज़बर, टू, TWO2, दो ज़बर की तनवीन, तनवीन है। तनवीन के बाद हुरूफ हल्की के 6 हर्फ में से हमज़ा है, इसलिए नून की आवाज़ को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। चलिए दोहराइए इस बात को। दो ज़बर, रा के हाँ, ऊपर दो जबर तनवीन के बाद हम हुर्फे हल्की का छेद, इसी तरह ना। जब बताते हैं तो सुनती ही नहीं हैं आप लोग। रा के ऊपर दो ज़बर की तनवीन है, ठीक। तनवीन के बाद हुरूफ हलकी के 6 हर्फ में से हमज़ा है, इसलिए नून की आवाज़ को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। पढ़िए रा अब। हाँ पढ़िए। रा के ऊपर तनवीन, दो जबर का तनवीन है, उसके बाद तनवीन, अब बोलिए, तनवीन के बाद तनवीन के बाद हुर्फे हल्की में से, छह में से 6 हमजा है। हर्फों में से हरफों में से हमजा है। है, इसलिए हाँ है पढ़िए। है, इसलिए इसलिए नून की आवाज़ को नून की आवाज को, ज़ाहिर करके पढ़ेंगे, नून की आवाज को जाहिर करके पढ़ेंगे, इसको इजहार कहते हैं। इसको इजहार कहते हैं। ठीक है, आप माइक ऑफ कीजिए। चलिए नेहा साहिब आप माइक ओपन कीजिए।
नेहा साहिब आप क्लास में हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। चलिए पढ़ना शुरू कीजिए। स्क्रीन दिख रहा है? नहीं, तस्वीर भेजा स्क्रीनशॉट गया। से पढ़ते हैं। हाँ, स्क्रीनशॉट जो भेजा गया उसी से पढ़िए। कम वक्त वाईफाई वाला। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तोइरन अबाबीला। चलिए बताइए इजहार कहाँ पे हो रहा है? नहीं पता हमको। क्यों नहीं पता है? कल आप क्लास में थी। कल क्लास में नहीं थे, सबक सुना कर चले गए थे। ठीक है। चलिए निशी आवाज़ क्लियर है? माइक को ओपन कीजिए। ऋषि तुमको बोल रहे हैं। जी सर। आवाज़ क्लियर है? जी। चलिए पढ़िए तो अब। तैरन अबाबीला। समझाइए कहाँ पे इजहार हो रहा है? ये रा पे है ना, दो जबर तनवीन हुआ हम्म, और हुर्फे इजहार में हुर्फे इजहार 6 होते हैं, उसमें से हुरूफ हमजा है। इजहार 6 होते हैं। फिर नहीं, नोटबुक देखिए तो हुरूफ इजहार लिखवाया गया है। नहीं सर, हुर्फे हल्की 6 होते हैं, हाँ जी। उसमें से यहाँ पे हमजा है, इसलिए क्या होगा? इसलिए बोलिए इसलिए इजहार होगा। ना। तो तो इजहार में करते क्या हैं ये बताइए। नून की आवाज को जाहिर करते हैं। हाँ तो ऐसे बोलना है इसको। सबसे पहले देखना है क्या तनवीन है या नून साकिन है। तनवीन में 3 तरीके का तनवीन है। ज़बर दो ज़ेर दो पेश। ठीक। तनवीन यस में 3 सर। वैरायटी है। यहाँ देखेंगे रा के ऊपर कैसा तनवीन है, तो 2 ज़बर की तनवीन है। ठीक। तो अब बोलेंगे 2 ज़बर तनवीन के बाद हुरूफ हलकी के 6 हरफों में से हमज़ा है, इसलिए नून की आवाज़ को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे, इसको इजहार कहते हैं। बात समझ में आई? जी। चलिए अब जो लोग कल क्लास में नहीं थे उनके लिए नोटबुक में लिखना शुरू कीजिए सब लोग, जो जो नहीं लिखे हुए हैं। तनवीन या नून साकिन। टॉपिक बनाइए तनवीन या नून साकिन। ये गलत बात है कि रिकॉर्डेड लेक्चर रहता है उसके बाद भी आप लोग क्लास को नहीं देखते हैं। कम से कम जो करेंट क्लास छूटा हुआ है उसको तो देखना चाहिए था ना, कि नेक्स्ट डे जो पढ़ाई हो कम से कम वो समझ में आए। रिकॉर्डेड क्लास तो सारा मौजूद ही है। चलिए नोटबुक में लिखिए सब टाइम लोग। ही नहीं। ठीक है चलिए नोट कीजिए। तनवीन या नून साकिन हेडिंग बनाइए। माइक जिनका ऑन है वो ऑफ कीजिए। तनवीन या नून साकिन हो गया। अब लिखिए तनवीन या नून साकिन के 4 कायदे हैं। तनवीन या नून साकिन के 4 कायदे हैं। तनवीन या नून साकिन के 4 कायदे हैं। देखिए अगर स्क्रीन दिख रहा हो आप लोगों को तो लिखिएगा उसको। नंबर 1 पे लिखिएगा इजहार। नंबर 2 पे लिखिए इख्फा। नंबर 3 पे इक़लाब। नंबर 4 पे इदगाम। नंबर 1 पे इजहार, नंबर 2 पे इख्फा, नंबर 3 पे इक़लाब, नंबर 4 पे इदगाम। तनवीन या नून साकिन के 4 कायदे हैं। पहले नंबर में लिखिएगा इजहार, दूसरे नंबर पे इख्फा, अलिफ खा फा अलिफ और हमज़ा इख्फा। तीसरे नंबर पे लिखिए इक़लाब और चौथे नंबर पे लिखिए इदगाम।
اتنا ہو گیا تو ہینڈ کو ریز کیجئے. 2 نمبر والا پھر سے بولیے تو. اخفا اخفا. اسکرین نہیں دکھ رہا ہے؟ نہیں. ٹھیک ہے پڑھیے. اخفا. ہاں ہو گیا 4 نمبر. اچھا دیکھیے اسکرین یہاں سے جو شیئر کا آپشن تھا وہ کٹ گیا اس لیے نہیں دکھ رہا تھا. چلیے اب دکھے گا. چلیے اب اسکرین دکھ رہا ہے سب کو؟ جی دکھ رہا ہے. دیکھیے لکھا ہوا تنوین یا نون ساکن جو ہیڈنگ بنایا ہے اس کو لکھیے. تنوین یا نون ساکن کے 4 قاعدے ہیں: اظہار، اخفا، اقلاب اور ادغام. چاروں قاعدہ دکھتا ہوگا، لکھیے اس کو. اور یہ جو لکھوایا ہو جا گیا. رہا ہے یہ یاد ہو جانا چاہیے. چلیے نیہا صاحب آپ کا ہوا. چلیے لکھیے حروف حلقی. حلقی میں ڈیش دے کر کے لکھیے گا کہ حلقی کا جو حروف حلقی ہے اس کا مطلب کیا ہوا. تو حلق سے نکلنے والے حرف حروف حلقی ڈیش دیجئے گا. اس کے بعد لکھیے حلق سے نکلنے والے حرف. اس کے بعد اب نیچے میں لکھیے گا حروف حلقی 6 ہیں. حروف حلقی 6 ہیں. یہاں دیکھیے نیچے میں دکھ رہا ہوگا حمزہ ہا، اس کے بعد عین ہا، اس کے بعد غین خا. جس طریقے سے ترتیب وار یعنی کہ سیریل نمبر وائز لکھا ہوا ہے ویسے ہی لکھیے گا. حمزہ ہا، عین ہا، غین خا. جو شروع کا حلق ہے یعنی کہ جو منہ کی طرف والا حلق کا حصہ ہے اس سے حمزہ ہا نکلے گا. جو درمیان حلق ہے اس سے عین ہا. اور جو سینے کی طرف یعنی حلق جہاں پہ ختم ہو رہا ہے وہ کہاں پہ ختم ہو رہا ہے؟ جہاں سے سینہ یعنی کہ ہیومن چیسٹ جہاں سے شروع ہو رہا ہے تو وہاں سے وہ ہے حلق کا آخری حصہ، وہاں سے غین اور خا نکلے گا. اتنا ہو گیا ہو تو ہم لوگ آگے بڑھتے ہیں. اب ہیڈنگ بنائیے گا اظہار. اظہار دے کر کے ڈیش دیجئے. اظہار. اظہار لکھ کر کے ڈیش دیجئے اور لکھیے تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف حلقی کے 6 حرفوں میں سے تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف حلقی کے 6 حرفوں میں سے کوئی حرف رہے تو نون کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھیں گے. تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف حلقی کے 6 حرفوں میں سے کوئی حرف رہے تو نون کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھیں گے. اس کو اظہار کہتے ہیں. اظہار کا مطلب ہوتا ہے ظاہر کرنا. اتنا ہو گیا سب کا؟ کوئی حرف رہے تو اس کے بعد کوئی حرف رہے تو نون کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھیں گے. کوئی حرف رہے تو نون کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھیں گے. کوئی حرف رہے تو نون کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھیں گے. اس کو اظہار کہتے ہیں. سب کا ہو گیا؟ اور جو لوگ کل لکھے تھے وہ لوگ اپنے نوٹ بک کو ملائیے. کچھ اگر چھوٹ گیا ہو تو اس کو صحیح کر لیجئے. جیسے کہ فرین صاحبہ آپ کے نوٹ بک میں چھوٹا ہوا ہے نون کی آواز چھوٹا ہوا ہے. آپ کہہ رہی تھیں صرف ظاہر کر کے پڑھیں گے. تو کس کی آواز کو؟ تو نون کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھیں گے. سب کا ہو گیا؟ ہینڈ کو ریز کیجئے سب لوگ اگر ہو گیا ہو تو.
ہینڈ کو ریز کیجئے. نیہا صاحب آپ کا ہوا. فرین صاحب آپ نے صحیح کیا. جو مسنگ تھا آپ نے جو مسلینیس تھا اس کو آپ نے کمپلیٹ کیا. نیہا صاحب آپ کلاس میں ہیں. کمپلیٹ ہوا آپ کا. ہینڈ کو ریز کیجئے. اگر ہینڈ کو ریز نہیں کیجئے گا تو سمجھا جائے گا آپ کلاس میں نہیں ہیں یا پھر کمپلیٹ نہیں ہوا. چلیے ٹھیک ہے, ہو گیا کمپلیٹ. فرین صاحب آپ کا جو چھٹا ہوا تھا وہ کمپلیٹ ہوا. ٹھیک ہے. نشی آپ کا کچھ چھٹا ہوا تھا تو آپ نے اس کو کمپلیٹ کیا. چلیے ٹھیک ہے. تو یہ ہے اظہار کا قاعدہ. اب سب لوگ مشق کریں گے. طیرا ابابیل. دیکھیے جو پارٹ 1 ہم لوگوں نے پڑھا ہے ابھی تک زبر زیر پیش کے بارے میں, حروف مدہ کے بارے میں, حرکات حروف مدہ, کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش حروف لین, یہ سب کلیئر رہنا چاہیے. ابھی بھی یہاں پہ غلطیاں ہو رہی ہیں پارٹ 1 کے حوالے سے, جیسے کہ اب زبر کو نشی آپ کھینچ کر کے پڑھ رہی تھی, ہاں میاں پڑھ رہی تھی, ہاں میاں تو جلدی پڑھیں گے. سب لوگ مشق کر کے ایک دم کلیئر رکھیے گا. اگر کسی کو کچھ بھی کنفیوژن ہو تو کہیے گا, اس کو بتایا جائے گا, کیونکہ اب ہم لوگ لیول 2 میں آ چکے ہیں. چلیے مشق کیجئے سب لوگ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طیرا ابابیل. طیرا ابابیل. نار حامیۃ. یہاں پہ اظہار ہو رہا ہے. جہاں جہاں اظہار ہو رہا ہے وہاں میں سرکل کر دے رہا ہوں. نار حامیۃ لمن خشیہ. خاشیہ نہیں پڑھیے گا اس کو. لمن خشیہ. لمن خشیہ. من غیرہ. من غیرہ. یومئذ علیہا. یومئذ علیہا. منہ خطابا. منہ خطابا. منہ خطابا. من عین آنیۃ. دیکھیے اس میں 2 جگہ ہو رہا ہے. من عین آنیۃ. من عین میں ہو رہا ہے, اس کے بعد نن آ. من عین آنیۃ. کفوا احد. کفوا احد. کل کے کلاس میں جو لوگ تھے وہ کل پورے ذمہ داری کے ساتھ ابھی جتنا مشق کرایا گیا ہے, یعنی کہ طیرن ابابیلا سے لے کر کے کفون احدن تک پوچھا جائے گا سب سے. اور جو لوگ آج بھی کلاس کر رہے ہیں کہ کہاں پہ اظہار ہو رہا ہے بتائیے, تو بتائیے گا آپ لوگ یہاں پہ ہو رہا ہے. تو کیوں ہو رہا ہے, تو کیوں کا بھی جواب دینا ہے, اور اس میں لڑکھڑانا نہیں ہے. تھوڑا سا مشقت کیجئے, سمجھ میں آ جائے گی بات. اگر کسی کو کوئی کنفیوژن ہے تو آپ لوگ پوچھ سکتی ہیں. کسی کا کوئی ڈاؤٹ ہے؟ ایک بار پھر سے سمجھا دیجیے کیوں ہو رہا ہے. کیوں, چلیے سب سے اوپر سمجھاتے ہیں. طیرن ابابیلا. اظہار میں ہم لوگوں نے کیا پڑھا, اظہار مطلب ظاہر کرنا, تو ہم لوگ ظاہر کر کے پڑھیں گے. قاعدہ کون سا پڑھ رہے ہیں ہم لوگ؟ تنوین یا نون ساکن کا قاعدہ پڑھ رہے ہیں. تو ہم لوگ تنوین یا نون ساکن کے بعد ڈھونڈیں گے. تو یہاں پہ دیکھیے را کے اوپر کیا ہے, 2 زبر کی تنوین ہے. را کے اوپر ہے کیا ہے, تنوین ہے. تو اس تنوین کا نام کیا ہے, 2 زبر کی تنوین. تو اب بولیں گے ہم لوگ, اب دیکھیے 2 زبر کی تنوین کے بعد دیکھنا ہے کیا اس کے بعد, یعنی یہ جو 2 زبر کی تنوین اس کے بعد کیا ہے یہ. تو یہ والا دیکھیں گے, اچھا حمزہ ہے یہاں پہ. تو اب غور کریں گے ہم لوگ, حمزہ کس میں پڑھا ہم لوگوں نے؟ ابھی تو صرف ایک قاعدہ ہم لوگوں نے پڑھا, اظہار. اسی طریقے سے 3 قاعدے اور پڑھنا ہے, تو پھر کنفیوژن ہوگا آگے چل کر کے. اس لیے پھر دیکھنا ہے کہ 2 زبر تنوین کے بعد کون سا حرف ہے. دیکھیں گے حمزہ ہے. حمزہ کس میں ہے, دماغ کو دورائیں گے, تو حمزہ ہے کس میں, حروف حلقی میں. تب دیکھیں گے جب حروف حلقی رہتا ہے
تنوین یا نون ساکن کے بعد جب حروف حلقی رہتا ہے تو کیا کرتے ہیں؟ ظاہر کر کے پڑھتے ہیں. اس کے بعد اب بتائیں گے تنوین دو زبر تنوین کے بعد حروف حلقی کے 6 حرف میں سے حمزہ ہے، اس لیے نون کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، اس کو اظہار کہتے ہیں. اب پوچھا جائے گا کہاں پہ ہو رہا ہے تو ایسے بتانا رن رن یہاں پہ ہو رہا ہے. اس کے بعد پوچھا جائے گا کیوں ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، تو کیوں ہو رہا ہے یہ تو بتا ہی دیا گیا. اور کیسے پوچھا جائے گا کہاں پہ ہو رہا ہے تو کیسے جواب دینا اس کا، رن پہ ہو رہا ہے. کسی کا اور کوئی کنفیوژن ہے؟ چھوٹا سا ایک فارمولا ٹائپ کا لکھ لیجئے. دیکھیے بنائیے اس کو ایسے، دو زبر آبلک دیجئے، اس کے بعد بنائیے دو زیر، پھر آبلک دیجئے، اس کے بعد دو پیش لکھیے. یہ ہو گیا کس کا؟ تنوین کا کیٹیگری. اس کے بعد پھر آبلک دیجئے، اس کے بعد دیجئے لکھیے نون ساکن، ٹھیک. اس کے بعد ڈیش دیجئے اور ڈیش کے اوپر لکھیے کے بعد، کے بعد اس کے بعد لکھیے حروف حلقی، حروف حلقی، ٹھیک ہے. یہاں پہ جگہ کم ہے اس لیے میں نیچے میں لکھ رہا ہوں، آپ لوگ سامنے میں لکھیے گا. حلقی، ٹھیک ہے. اس کے بعد لکھیے گا حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا، سب ایک ہی لائن میں لکھ لیجیے، اس کو بریکٹ میں ڈال دیجیے گا. اب یہ شارٹ ٹرم ریویژن کے لیے ہے اور اس کو ایک ڈبے میں ڈال دیجیے گا، ٹھیک ہے، ایک باکس میں ڈال دیجیے، ٹھیک ہے. بالکل جیسے میتھمیٹکس کا ہم لوگ فارمولا لکھتے ہیں اور اس کو ایک گول گھیرے میں ڈال دیجیے، اس کو سوری ایک باکس میں ڈال دیجیے. اب یہاں سے کیا سمجھ میں آتا ہے؟ تنوین دو زبر ہو یا دو زیر ہو یا دو پیش ہو، یہ کن میں آ جاتا ہے؟ یہ تنوین میں آ جاتا ہے. اور یا پھر نون ساکن ہو، ان چاروں میں سے کوئی بھی ہو. اس کے بعد ڈیش ایرو ہے، ایرو کے اوپر لکھا ہم لوگوں نے کے بعد حروف حلقی آئے تو اس کے بعد ڈیش دیجیے گا، اظہار. ظاہر کر کے پڑھیں گے، اظہار مطلب ظاہر کرنا، ٹھیک ہے. اس طریقے سے آپ لوگ لکھ لیجئے. دو زبر آبلیگ دو زیر آبلیگ دو پیش آبلیگ نون ساکن، ٹھیک. اس کے بعد ایرو کے بعد حروف حلقی، حروف حلقی کون کون ہیں؟ حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا، ٹھیک ہے. حروف حلقی ہیں کون؟ حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا، ٹھیک ہے. اس کو ایک بریکٹ میں ڈال دیں گے، پھر ایک دیں گے یہاں پہ لکھ دیجیے اس ایرو پہ آئے تو یا رہے تو. کہاں سے آئے گا بھائی؟ کہیں سے تو آئے گا تو نہیں، وہ تو موجود رہے گا پہلے سے، رہے تو اظہار ہوگا، ٹھیک ہے. اظہار پڑھیں گے، ٹھیک ہے. تو کافی لیٹ ہو گیا ہے، آج کے سیشن کو ہم لوگ یہیں پہ ختم کرتے ہیں. ملتے ہیں اپنے اگلے سیشن میں، تب تک آپ لوگ اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ.